अस्सलाम वालेकुम। बहुत से पाकिस्तानी हैं, बहुत से मुसलमान हैं दुनिया में, पाकिस्तान में, जो इब्राहम अकॉर्ड्स जिसको कहा जा रहा है, ट्रंप इब्राहम अकॉर्ड जो नाम ले रहा है वो क्या है, बहुत से पाकिस्तानी जानते ही नहीं हैं। इसको खुल के एक्सप्लेन ही नहीं किया गया, और अगर किया गया तो उसको सुना ही नहीं गया। तो मैं भी कोशिश कर रहा हूँ आपको बताने की कि ये एक इसराइली चाल, एक इस तरह की चाल है डोनाल्ड ट्रंप की और नेतन्याहू की बनाई हुई, एक वो चाल है जिसके अंदर फ़लस्तीनियों का हक मारने की बात है। मैं आपको थोड़ा सा टाइम मैं आपको लूँगा और आपको प्रॉपर एक्सप्लेन कर दूँगा कि ये क्या चीज़ है, आपको देसी तरीके के साथ मैं बताऊँगा। अब्राहम अकॉर्ड जो है ना, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम के ऊपर ना ये एक मुआहदा जो है ना उसकी तश्कील दी गई है, जिसके अंदर आप जानते हैं कि इस्लामी, हमारा इस्लाम मज़हब जो है, यहूदियत हो गई, ईसाईयत हो गई, तीनों जो है, तीनों मज़हब के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक आला मुकाम जो है दिया गया है। तीनों मज़हब के अंदर है इस तरह, तीनों मज़हबों के अंदर है इस तरह। अब उनका नाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम इस्तेमाल करके ये एक मुआहदा तश्कील दिया गया, जिसके अंदर मैं आपको देसी तरीके से बोलूँ ना तो ये है कि आपने इसराइल को तस्लीम करना है। आपने इसराइल के साथ, जिसके इसका हिस्सा तो पहले ही वो बन चुके हैं काफ़ी मुल्क, जैसे कि बहरीन बन चुका हुआ है, दुबई जो है UAE वो भी इसका हिस्सा बन चुके हैं, वो साइन कर चुके हुए हैं। उसके अलावा सूडान जो है वो भी इसका हिस्सा बन चुका हुआ है। कज़ाकिस्तान ने 2025 के अंदर इसके ऊपर साइन किए हैं। ठीक है, कई मुल्कों को वो फोर्स कर चुके हुए हैं ऑलरेडी, कई मुल्कों को वो ऑलरेडी फोर्स प्रॉपर तरीके से कर चुके हुए हैं और साइन ले चुके हुए हैं। इसके अंदर है क्या, इसके अंदर ये है कि आप पहले फ़लस्तीन जो सा है हमारा पैलेस्टाइन, उसको ऊपर जो जुल्म सितम की एक दास्तान जो है वो लिखी जा रही है, और फर्दर वहाँ पे हमले होते हैं, वहाँ पे लोग मरते हैं, जो यहूदी वहाँ पे सब कुछ कर रहा है उसको आप भूल कर साइड पे रखें, और हमारे साथ आप जो है सियासी सरगर्मियाँ जो सी हैं आपकी वो होंगी। उसके अंदर आपकी सियाहत को फ़रोग दिया जाएगा, जिसे टूरिज़म कहते हैं। उसके अंदर आप हमारे साथ जो सिक्योरिटी टाइज़ बनाएंगे, जिसे कहते हैं कि आप अगर, यानी कि देसी लफ्ज़ों में बोला जाए ना, तो अगर इसराइल जो से किसी भी इस्लामी मुल्क के ऊपर हमला करता है जो अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा नहीं है, ठीक है, अगर पाकिस्तान साइन कर देता है और कल को फिर जो सा है इसराइल जो है हमला करता है, लेट्स सपोज फ़लस्तीन के ऊपर और बड़ा हमला करता है, तो पाकिस्तान जो है चाहते हुए भी इसराइल के ऊपर हमला नहीं कर सकता, इसराइल के ख़िलाफ़ कोई भी यानी कि कार्रवाई जो सी कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकता, या उसके ऊपर कोई फ़ज़ाई कार्रवाई नहीं कर सकता, कोई हमला नहीं कर सकता, उसको रोक नहीं सकता, जब वो उसका एक हिस्सा ही बन गया इसराइल का। यानी कि अगर आपने इसराइल को तस्लीम कर लिया, अब्राहम अकॉर्ड्स के ऊपर आपने साइन कर दिए, फिर आप भी एक तरह के इसराइल का हिस्सा है। तो अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशन गोई के ऊपर थोड़ा सा नज़र डाली जाए, थोड़ी रोशनी डाली जाए, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले पेशन गोई की थी, एक वक्त आएगा कि यहूदियों की हुकूमत होगी, तो ये उसका पूरा एक स्टेज सेट किया जा रहा है, साइन लिए जा रहे हैं, हिस्सा बनाया जा रहा है। अब देखिए ना, दुबई जो है, क्या वहाँ पे दुबई में काफिर रहते हैं सारे, हरकतें तो काफिरों वाली हैं उनकी, लेकिन बराए नाम तो मुसलमान हैं ना वहाँ पे, लेकिन वो हिस्सा बन चुके हुए हैं। अब आपका जो ये सऊदी अरब है, इसको प्रॉपर तरीके से प्रेस किया जा रहा है कि किसी ना किसी तरीके से वो अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बने। अब ईरान की जो खित्ते में जो जंग लगी हुई है, वहाँ पर ईरान को खाना ख़राब करने की पूरी कोशिश की जा रही है, जो इसराइल कर रहा है, अमेरिका कर रहा है, वहाँ से अब उसके ध्यान हटा के ये कहा जा रहा है कि अगर ये पीस डील आप चाहते हैं, अगर आप ये अमन मुआहदा करना चाहते हैं, ट्रंप का ये कहना है कि पहले आपको अब्राहम अकॉर्ड्स के ऊपर साइन करने पड़ेंगे। ये किस किस्म की शर्त है, देख रहे हैं आप, ये एक मुनाफकत, कैसी ओपन मुनाफकत है उनकी तरफ से, ओपन किस्म की मुनाफकत है। अब जो सऊदी अरब का जो माशाल्लाह जो टॉप लीडर है मोहम्मद बिन सलमान MBS, वो बहुत बड़ी एक रुकावट बने हुए हैं। वो कहते हैं कि हमने साइन नहीं करना, लेकिन कब तक बनेंगे, कब तक बनेंगे, ये तो देखने की बात है ना। अगर सऊदी अरब ने साइन खुदा न खास्ता कर दिए, तो फिर तो पाकिस्तान साइन करेगा ही करेगा, हर सूरत करेगा। तो पाकिस्तान कहता है कि पहले आप फ़लस्तीन को एक अलग रियासत दें, फिर हम साइन करेंगे। पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है, यानी कि एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान ने भी क्या साइन कर देने इसके ऊपर, यानी कि हम उस ग्रेटर इसराइल के हम मतहत होने लगे हैं ये साइन करके कि हम जी आपके ग़ुलाम, पहले तो हम इंटरेक्ट ग़ुलाम हैं ही गोरों के,
IMF سے قرضے لے کے ورلڈ بینک سے قرضے لے کے IMF ورلڈ بینک کس کا ہے؟ ان کا ہی ہے، یہودیوں کا ہی ہے، اسرائیل کا ہی ہے۔ پہلے ہی ہم ان کے کانے تو ہیں آلریڈی، پہلے ہی ان سے پیسے لے کے ان سے ہم صدقہ زکوٰۃ لے کے فطرانے لے کے ہم پہلے ہی ان کے کانے ہیں۔ تو فردر یعنی کہ اب ہم صرف ایک سائن کی رہ گئی بیچ میں فاصلہ، وہ سائن بھی ہو گیا تو پھر تو ہم پراپر یعنی کہ ہم کہیں گے نا کہ آؤ جی آقا ہم آپ پہ غلام۔ تو میرے خیال سے پاکستان کو یہاں پہ ایک مضبوط قسم کا سٹینڈ لینا چاہیے۔ ہماری جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، ملٹری بھی، اور ہمارے حکومت کے جو ٹاپ سے سفارتی اہلکار جو ہیں، ان کو پراپر وہاں پہ ایک سٹانس لے کے ایک پراپر انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر جا کے کہنا چاہیے کہ فلسطین کو الگ ریاست دیں، اور ہم اسرائیل کے ساتھ ہم ٹورزم نہیں چاہتے، ہم اسرائیل کے ساتھ سیکیورٹی ٹائز نہیں چاہتے۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ یہود سارا دوست نہیں ہو سکتے ہیں، تو پھر سیکیورٹی ٹائز کہاں سے آ گئی؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کافی نہیں ہے؟ کیا یہ چیزیں کافی نہیں ہیں؟ ایک ان کی بولا ہوا ایک جملہ میرے خیال سے کافی ہے۔ ہم کہتے ہیں ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اسلام کے نام پہ بنایا ہوا ملک ہے ہمارا، اور اگر ہم ان کی حدیث کو ہی فراموش نعوذ باللہ کر دیتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ سیکیورٹی ٹائز یہود کو ہی اپنا دوست بنانا شروع کر دیا، تو پھر تو سمجھ لینا قیامت پھر اس کا مطلب بہت ہی نزدیک ہے۔ یعنی کہ چند ملک رہ گئے ہیں، چند ملک، اگر وہ بھی دیکھیں سائن کرنے کا مقصد ہے کہ ہم اوپن طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ پاجی ہم آپ کے نام، تو جب ہم نے سائن کر دی ہم ان کے نام ہی ہو گئے، پھر اس کا مطلب گریٹر اسرائیل بن چکا، یعنی کہ قرب قیامت کی جو سب سے بڑی نشانی ہے وہی پوری ہو گئی کہ گریٹر اسرائیل بن گیا۔ لیکن آپ اس میں ایک چیز مد نظر لازمی رکھیے گا، میرے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں اس بات کو لازمی مد نظر رکھیں۔ میں ایک بہت ہی باریک پوائنٹ آپ کو بتانے لگا ہوں یہاں پہ۔ خدا نخواستہ یہ سائن ہو جاتے ہیں اور پھر اسرائیل جو سا ہے ان ملکوں کے اوپر حملہ کرتا ہے جنہوں نے سائن نہیں کیے ہوتے، تو پھر پاکستان ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، یا جو سا مرضی وہ ملک ہو گیا جس نے سائن کیے ہوں گے، وہ ڈائریکٹ کیا انڈائریکٹ مدد بھی نہیں کر سکتے ان اسلامی ملکوں کی جو اسرائیل کے نشانے پہ ہوں گے۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ میں ہر ویڈیو میں آپ کو یہ بات کسی ایک پوائنٹ کے بعد کہتا ہوں کہ سمجھ رہے ہیں، انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ تو ابراہیم اکورڈ جو ہے نا، ابراہم اکورڈز جو انہوں نے نام رکھا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، انہوں نے ایک نام یوز کرتے ہوئے، ایک ایموشنل نام یوز کرتے ہوئے کہ ہم یہاں بھائی چارہ چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ یہاں پہ سیر و سیاحت ہے، ٹورزم ہے وہ بڑھے اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ کسے کہتے ہیں دفاعی معاہدے ہوں۔ دفاعی معاہدے کیا ہوتے ہیں جی؟ دفاعی معاہدے یہی ہوتے ہیں کہ اگر لیٹ سپوز پاکستان سائن کر دیتا ہے وہاں پہ ان کے ساتھ، تو پاکستان پہ حملہ کرے گا تو جو وہ اسرائیل ہے آپ کا یہودی جو ہے وہ پاکستان کی مدد کریں گے، اور اگر اسرائیل پہ حملہ ہوتا ہے تو پاکستان یہودیوں کی مدد کرے گا۔ اب پاکستان نے جو یہ ایک لائن بولی ہوئی ہے ماضی کے اندر اور آج ہی بول رہے ہیں کہ آپ فلسطین کو الگ ریاست دیں، ایک الگ ریاست تسلیم کریں تو ہم ابراہم اکورڈز کے اوپر سائن کر دیں گے۔ یعنی کہ سائن اگر ہو گئے تو پھر ہم نے یہودیوں کو تسلیم کر لیا۔ تو بہرحال ویورز، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کیجئے گا، اور امت مسلمہ کے لیے، صرف پاکستان کے لیے نہیں، امت مسلمہ کے لیے دعا کیا کریں کہ امت مسلمہ کو رب تعالیٰ جو ہے محفوظ رکھے، کیونکہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اسرائیل، جو یہ امن معاہدہ جو سا ایران کے بیچ میں، امریکہ کے بیچ میں، جو پاکستان بار بار کوششیں کر رہا ہے، ایران پاکستان کو شکریہ پیش کر رہا ہے کہ اب امن معاہدہ کر رہے ہیں، اس کے اوپر لا کے ٹرمپ نے سٹیمپ لگا دیا ہے امن معاہدے کے اوپر۔ پہلے ابراہم اکورڈز ہوں گے، یعنی کہ وہ معاہدہ اسرائیل کے ساتھ کرو، تو پھر میں یہاں پہ پیس، یعنی کہ ایک اوپن بلیک میلنگ چل رہی ہے۔ یعنی کہ ان کے کہنے کا مقصد پتہ کیا ہے کہ ہم نے پہلے فلسطین کو تو ہم نے بیڑا غرق کر دیا، اجاڑ دیا ہے، تو ہم ایران کا بھی یہ حال کر دیں گے اگر نہ ہمارے ساتھ معاہدے، یعنی کہ وہ اپنا پورا ایک زور زبردستی جبر کے ساتھ اس طرح کے معاہدوں پہ سائن کروانا چاہتے ہیں۔ تو دنیا میں دیکھیں مسلمانوں کی تعداد کتنی ہے، ممالک کتنے ہیں، پاکستان کے علاوہ کتنے ممالک ہیں دنیا کے اندر؟ آپ اوور آل پاکستانیوں کے علاوہ دنیا میں مسلمانوں کی تعداد دیکھیں کتنی ہے۔ اتنے سے یہودی ہیں اور اتنے مسلمانوں کو انہوں نے اپنے قبضے میں اندر کرنے کی پوری کوشش کی ہوئی ہے اور کر رہے ہیں۔ دبئی کے اوپر حیرت آتی ہے کس طرح کا کافرانہ کام انہوں نے کیا ہوا ہے کہ وہ اس معاہدے کا حصہ بنے ہوئے ہیں۔ سوڈان بھی مسلم ملک ہے، وہ بھی حصہ بنا ہوا ہے، سوچنے کی بات ہے۔ قزاقستان جو ہے وہاں پہ کتنے مسلمان رہتے ہیں، وہ بھی بنے ہوئے ہیں اس کا حصہ۔
یعنی کہ شروعات ہو چکی ہوئی ہے گریٹر اسرائیل کی، گریٹر اسرائیل کی شروعات ہو چکی ہوئی ہے۔ قرب قیامت کی یہ بہت بڑی نشانی ہے۔ بہرحال اپنے ایمان کو اس حد تک ہم نے مضبوط رکھنا ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ایک حدیث تھی کہ یہود و نصارہ ہمارے دوست نہیں ہو سکتے ہیں، تو ہم نے ان لفظوں کو پکڑ کے رکھنا ہے۔ ہمارے حکمران نہیں پکڑ سکتے مضبوطی کے ساتھ اس رسی کو، تو نہ پکڑیں، ہم نے پکڑ کے رکھنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ لوگوں کا سبسکرپشن جو ہے میرے لیے بہت معنی رکھتی ہے، مجھے بہت زیادہ ایک کانفیڈنس دیتی ہے کہ مجھے آپ لوگ سن رہے ہیں، میری بات کو آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں۔ تو میں کچھ اس کے اوپر ورکنگ کر رہا ہوں کہ ایک چینل کو ایک پازیٹیو ایک وے کے اندر لے کے چل رہا ہوں۔ تو آپ لوگوں کا چینل کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ سبسکرائب کرنا بھی بہت ضروری ہے، اور بیل آئیکن لازمی پریس کیا کریں تاکہ نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، آپ کو ٹنکل مل سکے، اور آپ پھر ہمارا ایک کنیکشن رہ سکے۔ اس طرح اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ خدا حافظ۔